معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق آوان کہتی ہیں مہنگی گیس کی وجہ سابق کٹھپتلی وزیراعظم کی کارستانیاں ہیں. ایل این جی آڈٹ رپورٹ شاہد خاقان عباسی کے دعووں کی نفی کرتی ہے. چوروں سے پائی پائی وصول کریں گے. وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق آوان نے ٹویٹر پر ٹویٹ میں کہا ہے کہ آج پاکستان کے عوام کو مہنگی گیس خریدنی پڑ رہی ہے تو اس کے پیچھے سابقہ کٹھپتلی وزیراعظم کی کارستانیاں ہیں. فردوس عاشق آوان نے کہا کہ لیگی دور حکومت میں قطر سے ایل این جی کی درآمد میں ہوشربا مالی بے قاعدگیاں سامنے آئی ہیں. ایل این جی درآمد پر 2015-16 کے آڈٹ رپورٹ شاہد خاقان عباسی کے دعووں کی نفی کرتی ہے. شاہد خاقان عباسی کو 108 ارب کی بے ضابطیوں اور صارفین سے 4.5 ارب اضافی وصولیوں کا جواب دینا پڑے گا. معاون خصوصی نون لیگ پر برس پڑی. کہا سیاسی انتقام کا راگ الاپنے اور خود کو بے گناہ قرار دینے والوں کا دامن داغدار ہے. قومی خزانے کو چونا لگانے والوں سے ایک ایک پائی وصول کی جائے گی.